शुरू खातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खालिक और मालिक के बाबरकत नाम या अल्लाह के साथ जो रहमान भी है और रहीम भी। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मुझे मियां इमरान अरशद कहते हैं और आप देख रहे हैं प्रोग्राम पाकिस्तान पूछता है। ये पंजाब के एक मारूफ शहर पसरूर का एक पसमानदा तरीन मदरसा है, लेकिन यहाँ बहुत बड़ा जुल्म हुआ है। यहाँ पर इतना बड़ा कुफर तोला गया है कि अलमान अल हफीज, एक बच्ची जिसकी उम्र सिर्फ और सिर्फ 3 साल है और इस मदरसे के मोहतमिम की बेटी है, सगी बेटी। बदकिस्मती ये है कि मदरसे के ही तालिब इल्म के हाथों का निशाना बनती है और उसके बाद अपनी जान से जाती है। इस रास्ते से ही, चूंकि मदरसे के साथ ही घर का दरवाजा भी अटैच्ड है, घर चली जाती है और फिर उसके बाद वालिद जो अपना मोबाइल फोन घर भूल गया था, उसको इत्तला जाती है कि तुम्हारी लख्ते जिगर, तुम्हारे दिल का टुकड़ा, तुम्हारी प्यारी बेटी खो गई है। बाप कहता है कि ऐसी गंदी बातें नहीं करते, वो कैसे गुम हो सकती है, वो तो मेरी रानी है। लेकिन फिर उसको बताया जाता है कि जनाब ये मदरसे के अकब में मौजूद जो मस्जिद है, वहां पर तशरीफ लेकर जाएं और बच्ची गुमशुदगी के हवाले से ऐलान करवाएं। किस्सा मुख्तसर ये कि 3 दिन की जहद के बाद वालिद, वालिदा, पूरे खानदान और पूरे गांव को एक मासूम नन्ही कली की मसली हुई लाश मिलती है, जिसके बारे में अब बताया जा रहा है कि उसको मुबैना तौर पर शदीद नौयत की अजियत और तकलीफ का सामना करना पड़ा। और कॉज ऑफ डेथ की अगर बात की जाए तो डबोकर और उसके साथ साथ मुबैना तौर पर सर पर जरब लगना उस बच्ची की मौत की वजह साबित हुआ। बहरहाल मजीद तफ्तीश तहकीक इस पर जारी है, लेकिन इन तमाम मामलात में एक दिल दहला देने वाली बात यह है कि अबू हुरैरा नामी बच्चा जो इसी मदरसे में इसी मोहतमिम का शागिर्द था, वही अपने उस्ताद की 3 साला बेटी का कातिल निकल रहा है। अपेरेंटली नजर आ रहा है कि यही वो बच्चा है, क्योंकि यहाँ ये भी क्लेम किया जा रहा है कि मुल्ज़िमान इकबाल जुर्म कर चुके हैं। अंदर चल रहे हैं, समझ रहे हैं। मदरसा हजरत सुमैया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु में हम मौजूद है और मेरे साथ जो मदरसे के मोहतमिम है वो मौजूद है। और इससे भी बड़ा तारुफ इनका ये है कि वो मजलूम बाप है जिसने अपनी 3 साला बेटी का जनाजा उठाया। कहते ने माँ प्यो लिए सब तो मुश्किल कम जड़ा उन्होंने अपनी जिंदगी करना पै सकता है, वो जवान औलाद दा या मासूम औलाद दा जनाजा उठाना है। बहरहाल ये इम्तिहान अल्लाह के तरफ से इन तक पहुंचा है। अल्लाह ताला इनको इस्तकामत दे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। अल्लाह ताला आपके गम को गलत करे, आपको आफियत अता फरमाए और ये नन्ही कली जो है ये रोज़े महशर आपका इस तरीके से हाथ पकड़ के आपको अल्लाह से सिफारिश करते हुए जन्नत में लेकर जाए इंशाअल्लाह, और ये आपके लिए राहत का सबब बनेगी। दुनियावी मामला है, अगर कोई सवाल आपको बुरा लगे जो माफ़ कर दीजिएगा, और अगर आप चाहें कि इसका जवाब नहीं देना तो आप उस पर खामोशी रख सकते हैं। ये मदरसा आप पढ़ाते हैं यहाँ पे? जी मैं पढ़ाता हूँ। यहाँ के मोहतमिम भी आप हैं? जी। कितने बच्चे पढ़ते हैं यहाँ पे? यहाँ पर 30 से 35 बच्चे पढ़ते हैं। कितने अरसे से? तकरीबन 1.5 साल से रेगुलर क्लास चल रही है, सुबह शाम, और इसके अलावा स्कूल की तालीम भी दे रहे हैं हम साथ ही। यानी आप पूरी कोशिश करें कि इन 35 बच्चों की जिंदगी को संवारा जी जाए। जी। आपकी बच्ची यहाँ पर 3 साला बच्ची क्या कर रही थी? यहाँ पर वो भी क्लास से फारग हुई है, हमारे साथ ही उसने क्लास पढ़ी है, मैंने उससे सबक सुनाया है, और उसके बाद जब छुट्टी हुई है तो वो बाहर निकली है, मैंने उसको घर भेजा है। उससे पहले सारे बच्चों ने जो है वो सबक सुनाया। ये दरवाजा घर को जाता है? ये घर को जाता है, वो एक बाहर को जाता है और ये भी बाहर को जाता है। तो सब बच्चों ने जो सबक सुनाया है, वो जो बच्चा मुल्ज़म है हमारा, उसने भी मुझे सबक सुनाया है। मुल्ज़म की उम्र? मुल्ज़म 9th क्लास के अंदर पढ़ता है, 15-16 साल तकरीबन उसकी उम्र। कौन से सिपारे पे? वो 10वें सिपारे के हैं। हिफ़्ज़ कर रहे हैं? नाजरा पढ़ रहा है। उसके जो छोटे बहन भाई हैं उन्होंने जो है वो नाजरा पढ़ के वो तकरीबन 1-1 पारा हिफ़्ज़ कर लिया है। ये वाला घर है? जी, यहाँ से लेकर काफ़ी दूर तक उनका घर है। ये मुल्ज़िम के घर की दीवार है? जी। ये वो मदरसा है? जी। और इस साइड पे आपका घर है? जी। और ये यहाँ से बाहर से बच्ची अगवा? जी जी। अच्छा जी। तो यहाँ से पढ़ के वो गई है, तो वो यहाँ तक कहा सुना जाता है कि यहाँ तक देखेगी ये बच्ची,
اس کے بعد وہ آپ ٹوٹی. نے بچی آخری دفعہ کب دیکھی؟ میں نے وہ باہر جہاں موٹر سائیکل کھڑی ہے وہ گلی کے پاس وہاں پر کھڑی. آپ کہاں جا رہے تھے؟ وہ پروگرام کے سلسلے کے اندر چوک کے اندر ہم نے نماز پڑھنی تھی. جامعہ رحمانیہ مسجد ہے وہاں پر. تو جاتے وقت میں نے اس کو کہا کہ آپ گھر ہی چلے جاؤ تو میں آتا ہوں نماز پڑھ کے. تو اس کو میں نے گھر پہ بھیجا ہے. اس کی والدہ نے بتایا کہ وہ ایک بار گھر آئی ہے. تو اس کے بعد وہ واپس گئی ہے تو پھر نہیں واپس آئی. 10 منٹ لگے ہیں یا 6 منٹ لگے ہیں 8 منٹ لگے ہیں. جب اذان شروع ہوئی ہے مغرب کی اذان شروع ہوئی ہے تو اس کی والدہ نے جو بڑی بیٹی ہے میری فاطمہ اس کو بھیجا کہ جاؤ. وہ ہوم ورک کر رہی تھی کہ جاؤ بہنا کو لے کے آؤ. تو باہر لینے گئی ہے. دونوں بہن بھائی باہر نکلے ہیں. بھائی گھر آ گیا بہن آنا ہی ہے. پھر اس کے بعد کوشش کی ہے کہ جاؤ ڈھونڈو ایک گھر دوسرے گھر. یعنی مغرب سے کی اذان کے وقت بچی گم ہو چکی؟ جی مغرب کی اذان کے وقت بچی جو ہے. اور یہ 15 تاریخ ہے؟ جی مغرب کی وقت وہ بچی. پھر ڈھونڈتے رہے ہیں. میں بھی ادھر سے آ گیا ہوں نماز کے آدھا گھنٹہ بعد تقریباً. 1-2 ساتھیوں سے ملاقات کرنی تھی. آپ کو نہیں پتا کہ بچی گم ہو؟ نہیں اتفاقاً ایسے ہوا ہے کہ موبائل اس دن باہر سے ہی ہم چلے گئے ہیں کلاس کے بعد. تو واپس آئے تو بچوں نے بتایا ایسے ہوا ہے. میں گھر گیا ہوں پتہ چلا. ایسا پنڈا تھا اس نا ایک اچھی چیز ہے گی کہ ہر کوئی ہر دوجے دا جانو ہوتا ہے. جی جی. یعنی اگر کوئی مسئلہ ہو تو فوری طور پر بندہ بگاتے ہیں. جی یہاں آپ کے پیچھے کوئی بندہ نہیں آیا؟ نہیں جب تک کسی نے. آپ کے ساتھ تو چوک ہے. تو تب تک ہم بھی آ گئے تھے. آدھا گھنٹہ میں نے زیادہ بتایا ہوگا. 1-2 ساتھی سے ملاقات مسجد کے اندر کی ہے. اچھا. تو پھر واپس آ گئے ہم. یعنی فوری ہم واپس آ گئے ہیں. 10 منٹ کا سفر ہوگا 15 منٹ کا سفر ہوگا. فوری واپس آتے ہی نہ مجھے بتایا ہے کہ ہم نے ڈھونڈ لی ہے اعلان کرو. بندوں نے کہا کہ اعلان ڈھونڈ لیا؟ عفیفہ کو ڈھونڈا ہے ہم نے. میں بھی ڈھونڈنے نکلا ہوں. اچھا ڈھونڈ لیا لیکن ملی نہیں. اچھا میں نے سمجھا مل گئی ہے. نہیں میں آیا ہوں نا تو میں ڈھونڈنے نکلا ہوں گھر سے. پھر تو مجھے بندوں نے باہر سے کہا کہ قاری صاحب ہم نے بچی کو ڈھونڈا ہے آپ اعلان کرو مسجد کے اندر جا کے. میں بھاگا ہوں. پھر بندوں کی بات سن کے مسجد میں اعلان کیا. تو اعلان کرنے کے بعد جو ساتھی نہیں آئے تھے وہ بھی آ گئے ہیں. پھر ہم کتنے مشکل اور بوجھل قدم تھے جب آپ کو پتہ چل رہا تھا میری بیٹی نہیں مل رہی. پہلے تو ہم یقین ہی نہیں کرتے تھے نا. ہم نے یہی سمجھا کہ ادھر کسی گھر ہوگی. گھنٹہ 2 پھر تلاش کرنے پر محکمے والے آئے ہیں. پھر بھی ہم رات 1-2 بجے تک ذرا بھی ہمیں نہیں تھا. میں اس کی والدہ کو خاموش کراتا رہا ہوں کہ رونا نہیں پریشان نہیں ہونا. پریشانی ہونے والی کون سی بات ہے. کسی گھر ہوگی سوئی ہوگی. جیسے جب دوسرے دن تک پھر کوئی سراغ نہیں نہ ملا پھر جو ہمارا دل جو ہے بوجھل ہونا شروع ہو گیا. جب پولیس آتی ہے پولیس کے ابتدائی طور پر کتنے جوان آئے یہاں پر؟ ابتدائی طور پر میرے خیال 2-3 گاڑیاں تھیں. 2-3 گاڑیاں تھیں. یعنی کتنے جوان تھے اس میں تقریباً؟ میرے خیال کے ساتھ 15-18 ہوں گے یا 15-18 جوان. میں کچھ سمجھنا چاہ رہا ہوں آپ سے. جی ایک اصول ہے کہ جب بھی کوئی بچہ گم ہوگا تو فوری طور پر پورا علاقہ کارڈن کیا جائے گا اور گھر گھر تلاشی لی جائے گی. یہاں پہ کیا ہوا؟ کیا ایسا کیا گیا؟ ایسا بظاہر تو انہوں نے کیا ہے. انہوں نے کوشش کیا ہے کہ بندے یعنی ہمارے محلے والے لوگوں نے بھی اتنا تعاون کیا ہے کہ یہ ٹولیوں کی شکل کے اندر نہ ڈھونڈنا شروع ہو گیا. پھر اس کو انہوں نے بھی ایسے کیا کہ وہاں پر 2 جوان کھڑے کر دیے وہاں پر کھڑے کر دیے. گھروں کی تلاشی نہیں لی؟ ساتھ گھروں کی تلاشی شروع ہو گئی ہے. اچھا جی. لیکن گھر کی تلاشی لی گئی؟ جی لی گئی تھی لیکن جوان ہی خود گئے تھے. پتہ نہیں سارے گھر کے لیے آدھے. لیڈیز پولیس تھی ساتھ؟ جی بعد میں آئی تھی. وہ بھی کتنے دن بعد؟ اگلے دن آئی تھی. اگلے دن؟ جی اگلے. یعنی پہلے 24 گھنٹے میں؟ پہلی رات نہیں آئی تھی. ٹھیک ہے جی اگلے دن. اور لیڈیز پولیس نے گھروں میں جا کر دوسرے دن تلاش جی لی ہے. ٹھیک ہے. اور گھر سے نہیں بچی ملی؟ نہیں گھر سے نہیں ملی. پتہ نہیں آپ گھر کے لیے ہے سارے گھر کے لیے. گھر بہت بڑا ہے. تو مجھے بھی لوگ کہتے رہے ہیں کہ جاؤ ساتھ. لیکن میں اصل کے اندر مجھے پوچھتے بھی رہے ہیں کسی کے اوپر شک ہے. تو شک تھا ہی نہیں کیونکہ کسی کے پاس ساتھ میری لڑائی جھگڑا اس طرح کی بات نہیں ہوئی تھی. میں ان کو یہی کہتا رہا ہوں محکمے والوں کو بھائی آپ جو ہے نا میری بچی تلاش کر کے دیں. مجھے نہ پوچھیں. جہاں سے آپ کو تفتیش کی ضرورت ہے آپ کریں. تو وہ کوشش کرتے رہے ہیں. پتہ نہیں ابتدائی طور پر اسی ابو ہریرہ کو پہلے حلے میں ہی کچھ جوانوں نے پکڑا بھی. جی پکڑا تھا. اور اس کے بعد پھر یہی ابو ہریرہ نکل بھی گیا. جی یہ کیا کہانی ہے؟ یعنی ملزم پہلے چند منٹ میں پکڑا بھی جاتا ہے پھر وہ غائب بھی ہو جاتی پھر وہ وہیں پھرتا بھی رہتا ہے بات بھی ختم ہو جاتی ہے. اگر اسی وقت تفتیش کو پراپر پیرائے میں چلایا جاتا تو شاید بچی اس حادثے کے شکار نہ ہو. اصل کے اندر آپ لوگ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ اگر اسی وقت دیانتداری کے ساتھ بچی کو تلاش کیا جاتا ہے شاید بچی زندہ مل جاتی. This is the point. یہ بچی زندہ مل سکتی تھی. اگرچہ زندہ نہ بھی ہوتی تو ہم یہ بار بار کہہ رہے ہیں کہ مردہ بھی مل جاتی ہم اس کے اوپر رو پیٹ لیتے.
कुछ ना कुछ कर देते। पता ये नहीं क्या किस बात क्या तरह। बात है, किसने अबू हुरैरा को सबसे पहले पकड़ा था? ये पहले दिन मोहम्मद खां सिपाही था इनका ना, उसने पकड़ा था। अल्लाह उसकी हिफाजत करे। हाँ, उसने पकड़ा था और उसने थोड़ा सा झंझोड़ा था, और मैं तो फिर इधर आ गया था। काफ़ी ज़्यादा उसके साथ रश था, और लोग भी कह रहे हैं, उसने भी कहा था, और सब के सामने कहा था कि वो बताने वाला था। वो एंड टाइम पे कह रहा था कि मैं बताता हूँ। तब से नया हमला आया है, तो उसने पता नहीं छुड़ा दिया या क्या हुआ है, उसको थोड़ी सी प्ले मिली है, फिर वो अगले दिन जाके रद्दा बद्दा हो गया ना, जी। बात दूसरी तरफ चल पड़ी। जी, यही है। अच्छा, इसके बाद ये कितने तीसरे दिन बच्ची मिली? तीसरे दिन जाके ना बच्ची मिली। कैसे? तीसरे दिन मैं एस एच साहब, वो मोहम्मद खां सिपाही 2 दिन तो गायब रहा ना, उसको कहीं पर पता नहीं क्या कर दिया था, 2 दिन नहीं फिर वो आया। मोहम्मद खां सिपाही जिसने मोहम्मद खां सिपाही पहले दिन आता है, वो आके मुलजिम पकड़ लेते हैं। जी। मुलजिम बात करने पे ये होता है, मैं बताता हूँ पे ये होता है, तो कहानी इधर उधर हो जाती है। जी। फिर 2 दिन मोहम्मद खां सिपाही नहीं आता। तीसरे दिन फिर मोहम्मद खां सिपाही आया। जी, जिस दिन डेड बॉडी मिल गई है। जिस दिन मोहम्मद खां सिपाही आया ना, मैं और SHO साहब और मोहम्मद खां सिपाही नजम खान साहब जो है, वो कैमरे चेक कर रहे थे। उस वक्त वो हमारे साथ था। मैंने कहा भी है कि यार आप किधर थे, तो उसने मुझे तसल्ली दिया, आप सब परेशान ना हो, इंशाल्लाह खैर कर देगा। उधर से फिर फ़ोन आ गया SHO साहब का, मैं भी उनके पीछे पीछे आया हूँ, तो मुझे शक पड़ गया और मेरा दिल जो ना रोना शुरू हो गया। उधर से आए हैं तो महल्ले की दूसरी जानब वो डेड बॉडी पड़ी हुई है। गाँव के ऊपर। बिल्कुल बिल्कुल। अच्छा, अब एक मसला आ रहा है कसम, ये घर है जी, ये मदरसा है जी, दीवार सांझी है जी, ये दीवार जी, ये उनके घर की है जी, डेड बॉडी उधर मिल रही है जी, और पूरे मोहल्ले में 3 दिन से नाकाबंदी भी है और हर शख्स बच्ची को तलाश भी कर रहा है। तो ये तो मुमकिन नहीं है कि कोई बच्चा जो है वो बच्ची को उठाकर साथ ले जाए तो वहाँ पहुँच जाएगा। कोई सवारी, कोई गाड़ी, कोई बंदा, कोई चीज़, कोई बोरी किस तरीके से लेके जाए? ये उनके बकौल है कि हमने तरपड़ी के अंदर डाली है। तरपड़ी? तोड़ा जो काट के उसको सिलाई लगा के बड़ी कर देते हैं, उसके अंदर डाली है, वहाँ उसके साथ ले गए हैं। देखें, असल ना सुबह जो सारा दिन है ना, बहुत ज़्यादा नफरी होती थी। रात 11 बजे तक बहुत ज़्यादा रश होता था नफरी का, 4-5 गाड़ियाँ, 6-7 गाड़ियाँ होती थी। लेकिन जैसे जैसे रात पड़ती जाती, उस दिन लोग जो महकमे के लोग थे, चंद जो इधर थे, वो मच्छरदानियाँ लगा के सोए हुए थे। दूसरी रात तो मैं इतना परेशान हुआ कि मैंने वो फ़ोन कर दिया, जो ऑनलाइन फ़ोन करते हैं उनको फ़ोन कर दिया महकमे वालों को कि भाई मेरी बेटी गुम हुई है। सुते पे। तीसरे दिन जो लड़के हैं महल्ले वालों ने, इन्होंने वीडियो बनाई है कि मच्छरदानियाँ लगा के सोए हुए हैं महकमे के लोग। इतनी परेशानी नहीं थी इनको। तो तीसरे दिन ये दिस इज द पॉइंट आईजी साहब, मैं आपको ऑनेस्टली बताऊं, डे 1 सबसे कीमती, डे 2 उसके बाद 3, ये तो फिर इवेंचुअली उन्होंने जाके बच्ची फेंक दी और वो सीधा मैयत जो है वो फिर आपने तो कलेक्ट ही की है। तलाश का मामला तो तब था कि आपका कोई जवान, आपका कोई एहलकार, इवन आप लोग कोशिश करते कि बच्ची को जिंदा तलाश किया जाता, ताकि बाप आज फूल का गुलदस्ता उठाकर ये कह रहा होता पंजाब पुलिस जिंदाबाद। लेकिन मसला ये है कि अगर तो लाश कोई फेंक गया तीसरे दिन तो फिर भावें 7वें दिन सट जाता है या पहले दिन सट जाता है। सट गया है वो तो कोई भी चाह लेगा। आपके जवान, आपकी मेहनत सवालिया निशान। वंस अगेन मैं इस पर तफसील से बात करना चाहूंगा, उसकी वजह क्या है। आई एम नॉट एंटी पुलिस, मैं प्रो पुलिस हूं। क्यों? क्योंकि मैं ये बिलीव करता हूं कि पुलिस का काम आम लोगों से मुख्तलिफ काम होना चाहिए। काम तो ये कर लेंगे, वो कर लेंगे, मैं कर लूंगा, ज़ैद बकर, साजा माजा, ताजा गामा कोई भी कर लेगा कि एक मैयत पड़ी हुई है उठा लेंगे। दैट्स इट। बहरहाल मिल रहे हैं एक ब्रेक के बाद। नाज़रीन, प्रोग्राम में एक बार फिर से खुश आमदीद। एक नन्ही कली जो कि मदरसे के मोहतमिम की बेटी है, मेरे साथ मदरसे के मोहतमिम की अहलिया जो कि उसी मदरसे में ख़ुद भी पढ़ाती हैं वो भी मौजूद है। इनकी अपनी बच्ची जो है इनके ही अपने एक शागिर्द के बदबख्ती से भरे अज़ाइम जो है उसका शिकार हुई है। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। बहन, अल्लाह ताला आपको सब्र अता फरमाए और ये बच्ची आपके आखिरत का सहारा बने। ये बड़ा जुल्म है। क्या रूटीन में बच्ची ऐसे बाहर खेलती रहती थी, घर से जाती थी बाहर फिर वापस आ जाती थी, क्या ये रूटीन थी? जी, 2 घर ऐसे थे जहाँ पे बच्ची खेलने के लिए जाती थी।
बच्चों के साथ ही जाती थी, बाकी बच्चों के साथ अकेली नहीं जाती अपने थी। बच्चे जी, अपने बच्चों के साथ या उनके बच्चों के साथ, जो गली मोहल्ले के बच्चों के साथ जाती थी, अकेली नहीं जाती थी ना। तो उस दिन भी वो अकेली नहीं थी, गई 2 बहन भाई गए थे। भाई उधर ही गली में खेल रहा था, तो बहन जो थी वो गली से ही अगवा हो गई थी। नहीं, ये जो मुलजिम बच्चा है इसको आप पढ़ाती थी? कारी साहब पढ़ाते थे इसको। कारी साहब पढ़ाते थे? जी। और आप बच्चियों को पढ़ाती थी? जी, मैं बच्चियों को पढ़ाती थी। आपकी जिम्मेदारी मदरसे में क्या थी? मेरी जिम्मेदारी बच्चियों को पढ़ाना था। कुरान का बच्चियों को वो पढ़ाती थी, और ट्यूशन का बच्चे, छोटे बच्चे और बच्चियां दोनों थे मेरे पास। स्कूल वाले बच्चे जो थे वो मैंने तीसरी चौथी तक रखे हुए थे। उससे बड़े कारी साहब पढ़ाते थे? बाकी बड़े बच्चों को, बच्चियों बड़ियों को, छोटियों को। कभी ऐसा लगा कि शायद कोई एक दरिंदा जो है वो बच्चों के बीच चला फिरता है? नहीं, ऐसा कभी नहीं लगा, बल्कि उस दिन भी वो पढ़ के गया था। अबू हुरैरा उस दिन भी पढ़ के गया था? उस दिन भी पढ़ के गया था। अच्छा। और जब बच्ची गुम हुई थी तब भी सबसे पहले यही हमारे घर आया था। बताने के लिए? नहीं, कोई काम था, इस वजह से आया था। किस काम आया था? सौदा सलफ मंगवाया था, वो देने के लिए आया था। यानी अबू हुरैरा का आपके घर आना जाना था? जी, दरवाजे तक आना जाना था ना। आपको कोई चीज चाहिए होती थी तो आप अबू हुरैरा को हम पैसे देते थे और उसे कहते थे घर ला दे? जी, क्योंकि वो बड़े थे, दो भाई थे, दोनों भाई बड़े थे, इसलिए कोई भी काम होता था मदरसे का तो वो हम उनको ही ज्यादातर कहते थे। मदरसे का भी और जाती भी? जी। और आज भी वो सामान देने के लिए घर आया था? जी। लेकिन बच्ची गायब थी? जी। तो आपको, और मैंने सबसे पहले कहा भी उसी को था कि बेटी मिल नहीं रही तो उसको ढूंढना है। तो मैंने अपनी बच्ची को भेजा है, तो इसलिए आप भी साथ जाओ तो उसको ढूंढ के लेके आओ। सबसे पहले मैंने उसी को कहा था। उसने क्या जवाब दिया? उसने कहा मुझे तो नहीं पता, मैं इधर ही था, मदरसे में था, तो मुझे नहीं पता कहाँ है। मैंने पूछा ना कि फीफा कहाँ है, इनामुर रहमान आ गया, फीफा नहीं आई, तो वो कहता है कि मुझे नहीं पता, मैं तो इधर ही मदरसे में था। कालीन धो रहा था साथ। कालीन साफ हुए पड़े थे? वो मजदूर लगा हुआ था ना वो धोने के लिए, तो कह रहा मैं उसके साथ हेल्प करवा रहा था। अच्छा। तो मैं इधर ही था मदरसे में, मुझे नहीं पता। मैंने कहा चलो जाओ, फिर आप भी बच्चों के साथ उसको ढूंढ के लेके आओ। जब आपको पता चला कि आपकी बच्ची गुम हो गई है तो आपने फौरी तौर पर किसी को दाएं बाएं को मदद नहीं मांगी कि फौरी शायद वो बच्ची उस वक्त अपनी माँ अपने बाप की राह तक रही है? जी, मैंने बच्चों को भेजा था, फिर पहले अपनी बेटी को भेजा था, फिर जब वो 1-2 घरों में, इन्हीं 2 घरों में पता करके आई थी तो नहीं थी मिली, फिर मैंने और बच्चों को भेजा। एक घर इस बच्चे का भी था? जी। उनमें से एक घर अबू हुरैरा का भी था? जी। आपके बच्चों का अबू हुरैरा के घर काफी ज्यादा आना जाना, काफी ज्यादा इनके साथ खेलना कूदना नहीं था, लेकिन इनके घर काफी आना जाना था हमारा, बच्चों का ना काफी आना जाना था। कोई भी घरेलू मामला होता था तो हम इनके साथ ही हल करते थे। ठीक है, तो वो उस दिन भी दूसरे नंबर पे मैंने जिस घर में पता करवाया था वो इन्हीं का घर था। जब इनके घर से नहीं पता चला था तब तक फिर ज़ाहिर गली में शोर हो गया था, तो फिर बच्चे और भी साथ मिल गया, उनको मैंने भेजा। 1-2 औरतें आई थी मेरे पास पूछने के लिए कि बच्ची क्यों नहीं मिल रही, तो फिर मैंने उनको भेजा था पूछने के लिए, पता करवाने के लिए, जाओ पता करो। खबरों टीवी में आप बच्चों की गुमशुदगी, बच्चों के मसाइल, बच्चों को अनअटेंडेड छोड़ने के हवाले से कभी सुनते नहीं रहे? सुनते। और ये कभी भी हमने नहीं सोचा कि नाउजुबिल्लाह सुमा नाउजुबिल्लाह ये अजाब हमारे गले भी पड़ सकता है? लेकिन मैं अपने बच्चों की कोशिश करती थी सेफ्टी करने की, उनको मगरिब से पहले, मगरिब के टाइम घर से नहीं निकलने देती थी। जब उनके बाबा घर नहीं होते थे तब मैं उनको घर से बाहर नहीं निकलने देती थी। अपनी तरफ से मैं काफ़ी ज़्यादा सेफ्टी करती थी, और इस चीज़ का गवाह जो है ना वो गाँव वाले भी हैं कि बाजी ना खुद निकलती है ना बच्चों को निकलने देती हैं। और उस दिन भी मैंने सिर्फ 3-4 मिनट वेट किया था बच्ची का कि वो वापस क्यों नहीं आई, तो फौरी मैंने बड़ी को भेज दिया था कि जाओ, जो है ना वो मगरिब की अजान शुरू हो गई है तो जाओ। 3 दिन तक ये लड़का जो है मुलजिम आपके पास, आपके घर आता जाता रहा और आपकी बच्ची नहीं मिल रही थी। आप लोगों में से किसी को इस पे शक नहीं? सिर्फ ये नहीं आता था, इसका जो इसकी माँ और इसका बाप जो इसके साथ मुलव्वस है वो भी मुसलसल हमारे घर आते थे। वो भी मुलव्वस थे? ठीक है, वो भी। कैसे मुलव्वस थे? वो कारी साहब ने आपको बताया होगा कि वो जो है ना हमारी बच्ची को कत्ल जो है वो उसके बाप ने किया है। बाप ने कत्ल किया, बच्चे ने अगवा किया?
ہاں جی، اور بچے باپ نے قتل کیا بچے کو بچانے کے لیے جو ہے نا باپ نے جو ہے نا وہ بچی کو قتل کر دیا، اور جو اس کی ماں تھی وہ اس کے نشانات مٹاتی رہی ہے، اس کے خون والے کپڑے، اس کی جو چیزیں تھیں وہ ساری جو ہے نا اس کو مٹاتی رہی ہے، پھر بچی کو ساتھ وہ چھپانے میں ان کی مدد کرتی رہی ہے اس کی یہ ماں بچی پہ۔ انہوں نے پہلے دن قتل کی تھی یا تیسرے دن؟ یہ نہیں ہمیں پتا۔ نہیں علم ہے۔ اچھا، کیا آپ کو بہن یہ لگتا ہے کہ اگر امدادی ادارے بر وقت پہنچ جاتے، پورے علاقے کو سیل کر دیا جاتا، گھر گھر ایک ایک کمرے کی تلاشی لی جاتی، تو یہ بچی زندہ مل سکتی تھی؟ یہ سوال تو ذہن میں اٹھتے ہیں، لیکن یہ ہے کہ انہوں نے یقین بھی دلوایا تھا، اور ہم نے بھی تب وقتی طور پہ جو ہے نا وہ یقین کیا تھا ان کے اوپر کہ جو ہے نا ہماری بچی مل جائے گی، لیکن یہ مجھے یقین تھا کہ ہماری بچی جو ہے نا وہ گاؤں سے ہی ملے گی، گاؤں سے باہر نہیں جا سکتی۔ بحیثیت ماں کیا چاہتی ہیں؟ اب بچی کی میت مل چکی، پتہ چل گیا کہ یہ حادثہ کیسے ہوا ہے، یہ اذیت عذاب کیسے آیا ہے، تو بحیثیت ماں تو میں یہی کہتی ہوں کہ جو ہے نا ان کو کڑی سے کڑی سزا ملنی چاہیے، جیسے انہوں نے بچی کے ساتھ کیا ہے، ہمارے ساتھ کیا ہے، حالانکہ ہم نے ان سے کسی قسم کا کوئی مطالبہ نہیں کیا، کسی قسم کے جو ہے نا کوئی ان کے اوپر پریشر نہیں ڈالا، کبھی کسی چیز کی پریشانی نہیں دی، تو اب یہ جب انہوں نے اس طرح کیا ہے دین کے معاملے میں آ کے، جو ان کو کرنا نہیں چاہیے تھا، ایک دنیا دار انسان کے ساتھ دین ایسا کے نہیں ہونا معاملے میں چاہیے۔ کیسے آکے؟ دین کے معاملے کے ہم ان کو قرآن کا پڑھاتے تھے، کوئی دنیا کی تعلیم تو دیتے نہیں تھے، دین کا پڑھاتے تھے، ٹھیک ہے، دینی استاد تھے ان کے، قرآن کی تعلیم یہ ہمارے پاس لیتے تھے۔ آپ کا کوئی اختلاف بھی نہیں تھا، کوئی پرابلم بھی نہیں تھا، تو ملزم کے والد کو آپ کہتے ہیں کہ اس نے بچی کو قتل کیا، وہ قتل کیوں کرے گا؟ پہلے دن جو بچی کی رپورٹ آئی ہے نا، یعنی بچی کو دیکھا گیا اس کی ڈیڈ باڈی کو، اس دن ایس ایچ او صاحب نے یہی مجھے کہا تھا، اور اس کے بعد جو میرا جو سالہ ہے نا وہ گیا تھا اس کے پوسٹ مارٹم کے لیے، ڈاکٹر صاحب وہ 2 نرسیں باہر آئی تھیں، انہوں نے بھی یہی بات کہی تھی کہ اس کے سر کے اوپر چوٹ ہے، اور اتنی سخت چوٹ لگی ہوئی ہے، ضرب لگی ہوئی ہے کہ جو ہڈی ہے نا ڈیمیج ہو گئی ہے، وہ دماغ کی ہڈی، اور ممکن ہے کہ جو اندر والا سامان ہے وہ باہر تک آ گیا ہو، اور اس کی وضاحت مجھے ایس ایچ او صاحب نے خود دی تھی کہ اتنی سخت کو بچہ نہیں کر سکتا۔ یہ درندگی اور اس طرح کا جو دردناک معاملہ ہے یہ کسی بڑے اور سیانے کا ہے، ٹھیک ہے، یہ الفاظ تب تک تھے، لیکن جیسے جیسے دن گزرتے گئے، جیسے جیسے وقت گزرتا گیا، پھر اس کے اندر نرمیاں آتی گئی، نرمیاں آتی گئی۔ نرمی؟ ہاں نرمی ہے نا، یہ دیکھو، ظلم میں نرمی۔ لیکن یہ دیکھو نا اب بچوں کے اوپر کس طرح کا یہ جی والد جو ہے وہ اس کو بچانے کی کوشش کرتا رہا، چھپانے کی کوشش کرتا رہا، والدہ جو ہے وہ اپنے بیٹے کے گناہ پر پردہ ڈالنے کی کوشش کرتی رہی، اس طرح کے باہر بیانات آ رہے ہیں۔ تو جو دوسرا ہے یہ محکمے کی طرف سے بھی ظاہر لیک ہو رہے ہیں، اور لوگوں کے ذہن کے اندر بھی یہ ڈالا جا رہا ہے، اس کو کوئی گناہ نہیں سمجھا جا رہا۔ تو بچی جو قتل ہوئی ہے، بچی کے ساتھ جو معاملہ ہوا ہے، یہ وہ جو کرنے والا وہ بچہ ہے ابھی نابالغ ہے ابھی، یہ جو اس کے ساتھ ہم یہ الفاظ دیکھیں محکمے کی طرف سے کہ وہ ابھی اس کی ساری زندگی پڑی ہوئی ہے، ہم اس کو کیسے جو ہے نا شوٹ کر سکتے ہیں؟ یہ ہم نہیں کر سکتے اتنا بڑا ظلم۔ نہیں، شوٹ تو کہانی پر کوئی سزا کی بھی تو ہوتا ہے نا، سزا بھی تو ہوتی ہے نا، لیکن دیکھیں نا کہ آپ کیا چاہتے ہیں کہ شوٹ کیا جائے؟ سزا اتنی ہو کہ ہمیں تو پریشان نہ کیا جائے، سزا اس کو واضح ہمیں پتہ چلے۔ آپ وہ سو کالڈ سی سی ڈی والی بات کر رہے ہیں؟ جی میں یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ دیکھے آئے دن کسی کا پرس چوری ہوا ہے تو اس کو سی سی ڈی نے سزا دے دی ہے، کسی کا کچھ ہوا ہے چھوٹے چھوٹے معاملے سی سی ڈی نے سزا دے دی ہے۔ جی پنجاب صاحب ہولی ہولی ٹرے آؤ، یہ جو مبینہ سی سی ڈی کا آپ نے کھڑا کر دیا نا توت، بالکل چوک کے اندر، اس توت کی چھاؤں میں بیٹھنا پڑے گا۔ تو باپ ٹھیک کہہ رہے ہیں، اس نے کہا ہے کہ پرس چوری، یہ چوری، وہ چوری والے کو سی سی ڈی بھگتا دیتی ہے، مبینہ طور پر ٹپکا دیتی ہے، تو میری بچی کے قاتل کو جس نے اس کے ساتھ جنسی درندگی کی ہے مبینہ طور پر، اس کو کیوں نہیں کر سکتے؟ آپ چلتے رہے اس راستے پر، آپ اس عوام کا، اس خدا کی مخلوق کا اعتماد نظام عدل سے ختم کرتے رہے مبینہ طور پر، نظام عدل کو اس کے تابوت میں بند کرتے رہے، آپ کو ہر بندہ، ہر ملزم جو ہے یہ چوکوں میں مارنا پڑے گا مبینہ طور پر۔ میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ آپ تحقیق کریں، میں نہیں کہتا کہ آپ تحقیق نہ کریں، مزید کریں،
اور ہماری بھی انہوں نے تفتیش کی ہے اور انتہا سے زیادہ کیا. لوگوں نے باہر وائرل کیا کہ نہیں جی قاری صاحب سے نہیں پوچھا گیا. ہمیں پتہ ہے کہ کتنا پوچھا گیا ہے, صرف مارا نہیں گیا, تفتیش ہم سے بھی ہوئی. یہ کیا فرض ہے کہ جس باپ کی بیٹی گم ہوئی ہے اس باپ نے پھر بھی ہم کہتے ہیں تفتیش کریں, لیکن تحقیق کرنے کے بعد جب آپ مطمئن ہو چکے ہیں تو پھر اس کو سزا دیں, ٹھیک ہے نا, اس کو سزا دیں. اگر یہ سمجھتے ہیں آپ بہت بڑا ظلم ہے, تو اگر یہ جرم نہیں ہے, ظلم نہیں ہے, تو پھر آپ براہ کرم بے شک ان کو چھوڑ دیں. کل کو آئیں, محلے کے لوگ اتنے پریشان ہیں کہ وہ بات کرنا مناسب نہیں سمجھتے, ڈرتے ہیں. اور میں کہتا ہوں اگر آپ نے ان کو سرعام سزا نہیں دینی, چھوڑ دیں ان کو, میں صبر کر لیتا ہوں. لیکن 1 مہینہ 2 مہینہ کیا کہتی ہے کہ اس کی پوری زندگی پڑی ہوئی ہے اس کے ساتھ. یہ ان کے اس طرح کے خیالات ہیں کہ ہم چھوٹا بچہ ہے, ہم کیا کریں, سخت سے سخت سزا دیں گے. 9th-10th کے اندر پڑھ رہا ہے, یعنی کہ 15-16 سال ہوگی میکسیمم. لیکن وہ یہ اس کے اوپر مائنر 18 سے نیچے ہے جی. لیکن اس کے اوپر ڈی ایس پی صاحب اور ایس ایچ صاحب بھی اس پر گواہ ہے. وہ بھی کہتے تھے کہ اتنا بچہ چھوٹا ہے لیکن اتنا چلاک ہے. آپ اس کی چلاکی پر دیکھ لیں کہ پورا ڈسٹرکٹ کی پولیس جو ہے ادھر بیٹھی ہوئی تھی, 3 دن 4 دن 5 دن 10-12 دن کوئی سراغ نہیں لگا سکی. اگر تھا تو پکڑ نہیں سکی. 3 دن بعد ڈیڈ باڈی مل جی. وہ کتنے بڑے مطلب اس کے اوپر, یا دیکھیں کہ ساری کی ساری ڈسٹرکٹ یہاں تو کہیں کہ ناکام ہو گئی ہے, یہاں کہیں کہ وہ اتنے چلاک ہیں. ٹھیک ہے, ہم نہیں کہتے کون ہے, آپ کی تفتیش کہتی ہے کہ جو بھی ہے. ہم کہتے ہیں آپ اپنی تفتیش پوری کریں اور اس کے جو ہے نا عبرت کا نشان. یہ بات کس نے بتائی کہ آپ کا ہی شاگرد آپ کی بیٹی کو اغوا کرتا ہے, اس کا باپ اس بیٹی کو قتل کرتا ہے؟ یہ پہلے دن سے جو ڈاکٹر صاحب نے بات کی تھی نا, وہ میرا سالہ کیا تھا, انہوں نے یہ کہا تھا کہ کسی بچے کا کام نہیں. پھر اس کے بعد جس دن بیانات سنے ہیں نا ہم نے, ایس او صاحب کے پاس ہیں اس کے بیان, وہ بچے کے, ایک محلے کا لمبردار تھا, ایک ہمارے ضلع کے 2-3 بندے تھے, ٹھیک ہے, تو اس بار مفتی کفایت اللہ شاکر صاحب تھے, ہم 8-10 بندے تھے. اس کے بعد ڈی ایس پی صاحب تھے 2-3, اس کے بعد ایس ایچ او صاحب 3-4 تھے. ان کے سامنے انہوں نے دوسرے کمرے کے اندر بٹھا کے بیانات لیے ہیں. بچے نے باپ کا نام لیا, ساری سٹوری انہوں نے سنائی ہے کہ اس طرح ہم نے پکڑا ہے اس کو, یہاں سے پکڑا ہے اس کو وہاں پر لے گئے ہیں, سیڑھیوں کے پاس جا کے ہم نے فلاں کچھ کیا ہے. پھر اس کے بعد باپ نے مجھے ایک چانڈ لگائی ہے, تھپڑ لگایا ہے, میں نے نیچے پہ, پھر میں نے پکڑ کے لے گیا ہوں. پھر اس کو بچی رونے لگ گئی ہے, پھر میں نے بٹا مارا ہے, باپ نے منہ کے اوپر ہاتھ رکھا ہے, یا باپ نے بٹا, تو باپ نے کہا ہے کہ یہ ملزم بتا رہا ہے, یہ ملزم بتا رہا ہے دوبارہ کہیں یہ بات کہ میں نے اس کو اینٹ بٹا مارا ہے, رونے لگ گئی تھی. ٹھیک ہے, یہ مائنر بچہ کہہ رہا ہے کہ اس نے چھوٹی بچی کو, جی وہ کہہ رہا ہے. پھر اس کے ساری سٹوری اس نے بتائی ہے. کہنا جب آپ کی بیٹی فاطمہ گھر سے پتہ کرنے کے لیے آئی تھی, میری والدہ دروازہ کھولنے کے لیے گئی تھی, ٹھیک ہے, تو اس وقت میرے پاپا نے یہ کہا تھا کہ آپ جاؤ بچوں کے ساتھ تلاش کرو. جب یہ میری بیگم کہہ رہی ہے کہ وہ آیا تھا, تلاش کرو, اعلانات کراؤ, میں اس کو بلے لگاتا ہوں. پھر اس وقت انہوں نے ترپڑی کے اندر, توڑے کے اندر ڈال کے توڑی کے اندر رکھا تھا. یہ اس کے بیانات ہیں جو ایسا جو صاحب نے ہمیں سنائے ہیں, اور اس نے اوکے ہو کے بالکل فریش ہو کے سنائے ہیں, بتائے ہیں. پھر اس کے بعد اس کے باپ کا الگ انٹرویو انہوں نے کیا ہے, اس نے بھی سیم چیزیں بتائی ہیں, صرف یہ اینٹ کا. بچہ کہہ رہا ہے باپ نے ماری ہے, باپ کہہ رہا ہے بچے نے ماری ہے. ٹھیک ہے, پھر اس نے بتایا کہ والدہ نے کیا کیا ہے. یہ ساری سٹوری انہوں نے A to Z سنائی ہے. اور ہمیں اتنا رونا اور شدت کا یہ آتا ہے کہ بچے کے ساتھ وہ اس کا معمولی سا زخم بھی ہوتا تھا, بھاگ کے آتی تھی, پاپا یہاں پر دم کرو. تو کتنا انہوں نے ذلیل کیا ہوگا, اور شدید قسم کا اس کو مارا ہوگا کہ وہ مجھے پکارتی نہیں ہوگی, اپنی ماما کو نہیں پکارتی ہوگی. اس کی خوبیاں آپ کو بتاؤں آپ حیران ہو جائیں گے. کیا کیا خوبیاں؟ جب تک رات کو 8-10 دعائیں سونے کی سنا نہیں لیتی تھی, سوتی رہی تھی. سبق میں جب میں کوئی بھی کلاس کا سبق سنتا تھا, بھاگ کے آتی تھی, پاپا جی مجھ سے منزل سنیں. منزل سناتی تھی, ایک بچہ پھر سبق سناتا, پھر پیچھے سے آ جاتی تھی. میں نے کہا بیٹا آپ نے تو ابھی سبق سنایا. پاپا جی 2 صفحے ادھر سے لے کے ادھر تک منزل سن لیں. پھر میں سنتا تھا, پھر ایک بچے کا سبق سنتا, پھر آ جاتی تھی. اس طرح کی خوبیاں تھیں اس کے اندر. اللہ تعالیٰ آپ کو صبر عطا فرمائے. بہن, بڑے حوصلے کی بات ہے, اور میں ظاہر بڑی تکلیف کی چیز ہے. کوئی بات آپ کرنا چاہیں؟ مریم نواز آپ کی سی ایم ہے, نام سن رکھا ہے آپ نے کیا؟ جی. جو بات آپ کرنا چاہیں, کوئی پیغام دینا چاہیں آپ دے سکتے ہیں. بچی کے حوالے سے کوئی بات کرنا چاہیں
کوئی دل کا بوجھ ہلکا کرنا چاہیں؟ میں بس اتنا ہی کہوں گی کہ جس دن سے میری بچی فوت ہوئی ہے، گم ہوئی ہے، اس کے ساتھ یہ ظلم ہوا ہے، اس دن سے ایک آیت پکار کے کہہ رہی ہے کہ بِأَيِّ ذَنبٍ قُتِلَتْ، قیامت کے دن عفیفہ کائنات آئے گی، جو بھی اس کو بچانے کو، اس کے ملزموں کو، اس کے قاتلوں کو بچانے کے اندر آئے گا، ان سب کے گریبان پکڑ کے پوچھے گی کہ بِأَيِّ ذَنبٍ قُتِلَتْ، مجھے بتاؤ میرا قصور کیا تھا کہ مجھے قتل کر دیا گیا؟ اور جس نے جو جواب اس کو دنیا میں دینا ہے وہ دے دے، وگرنہ قیامت کے دن وہ خود جواب لے گی اور اللہ کے سامنے اللہ کو حاضر ناظر رکھ کے جواب لے گی۔ تو پھر ایسا نہ ہو کہ ادھر ہمارے پاس کوئی جواب نہ ہو اس کے بارے میں، اس کے جواب میں کچھ نہ ہم بول سکیں، اس سے اچھا ہے کہ ہم اس کو دنیا میں انصاف دلوا دیں۔ بس اتنا ماں کہتی ہے کہ اس کے پاس صرف بِأَيِّ ذَنبٍ قُتِلَتْ سوال ہے، اور وہ سمجھتی ہیں کہ ان کی بیٹی یہی پکارے گی۔ میں یہ سوچنے لگا کہ اس معاشرے میں نہ جانے کون یہ پکارے گا، کس سے پکارے گا۔ ہم سوچتے ہیں تو ہمارا دماغ بند ہونے پڑتا ہے۔ بِأَيِّ ذَنبٍ قُتِلَتْ۔ یا السلام علیکم۔